जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम एक तदफीन के मौका पे मौजूद हैं। तो जिस तरह हम पहले एक सिलसिला जारी किए हुए हैं कि जब भी कोई दोस्त इस दुनिया से जाते हैं तो उनकी जो खूबियां हैं, जो उनकी नेकियां हैं, उनका ज़िक्र खैर किया जाए ताकि उनके जो बच्चे हैं या उनकी फैमिली मेम्बर्स वो सुने, और इसी तरह वो अजहार अफसोस भी हो जाता है और आइंदा आने वाली नस्लों के लिए वो जो बुज़ुर्ग यहाँ से चले जाते हैं उनकी यादें ज़िंदा रहती हैं। इस वक्त हमारे साथ जो बुज़ुर्ग वफ़ात पा गए हैं बशीर साहब, उनके बेटे मौजूद हैं, और इसी तरह इनके साथ एक नौजवान है, ये अपना तारुफ भी करवा देंगे और फिर उसके बाद इनसे हम बुज़ुर्गों के मतलब कुछ इन्फॉर्मेशन मालूमात लेंगे। आप अपना पहले तारुफ करवा दें उसे। जी, मैं बशीर अहमद साहब का छोटा बेटा काशिफ परवाज़ हूँ, और मैंने अपने वालिद साहब को बहुत ही शफ़क़त वाले और बहुत ही प्यार करने वाले वालिद पाया, और मैंने उनकी तरबियत में रहते हुए जमात की खिदमत भी की और दुनिया में भी तरक्की की। अल्हम्दुलिल्लाह आज उनकी बरकतों से जो है वो हम बहुत फ़ायदा उठा रहे हैं। आपके वालिद साहब की पैदाइश कहाँ, कौन से तल्लुक़ कौन से पाकिस्तान से? जी, मेरे वालिद साहब जो है वो गुरदासपुर फेरोचेची के पास, जो इंडिया के पास इलाका है, उधर पैदा हुए और 10 साल की उम्र में वो फैसलाबाद के गांव में शिफ्ट हुए। उसके बाद हम रबुआ में शिफ्ट हो गए, और एक्चुअली जो है हमारा ताल्लुक़ रबुआ से है। माशाल्लाह, मैंने आपको देखा हुआ है, आप जमात के साथ अक्सर मौके पे ड्यूटी करते नज़र आए हैं। नूर मस्जिद में भी मैंने आपको देखा कि आपके वालिद साहब ने आपको बचपन में कोई ऐसी बातें बात एक्स्ट्रा जो आप बच्चे अपने वालिद ये पाते हैं, कोई ऐसा वाक़या, कोई बात कोई याद है आपको? जी, मुझे याद है जब मैं पाकिस्तान रबुआ में था तो मेरी उम्र 12-13 साल थी। तो मैं मस्जिद में गया और मस्जिद में ऐलान हो रहा था कि जिन्होंने कादियान जाना है वो अपनी दरख्वास्तें जमा करा दे। तो मैंने अपने वालिद साहब से कहा कि मैंने वालदा के लिए पासपोर्ट जमा करवा दिया, और उन्होंने मुझे कोई नहीं डांटा, ना कोई उन्होंने मुझे किसी किस्म का कहा। उन्होंने कहा कि आपने अच्छी कोशिश की है और पेपर जमा कराया और कादियान जाएँ आप। और मैं अपनी वालदा के साथ 12 साल की उम्र में कादियान गया, और उन्होंने मुझे ट्रेन पे चढ़ाते हुए जो है हिम्मत हौसला दिया और सब्र और खामोश तबीयत के साथ उन्होंने मुझे सपोर्ट किया। उन्होंने ये नहीं कहा कि तुमने इतनी छोटी उम्र में फैसला कर दिया है या तुम गुम हो जाओगे, या कोई किसी किस्म की डांट डपट नहीं की। तो जो इस्लामी तालीम है कि बच्चों के साथ प्यार मोहब्बत की, उन्होंने अला नमूना जो है हमारे साथ हमेशा किया। कभी मारा नहीं, कोई डांट नहीं की, मतलब हमेशा प्यार और मोहब्बत की मिसालें कायम की, छोटे बड़ों के लिए, सबके लिए। फिर दूसरा जो मैं समझता हूँ, शायद जो आपको मैं देखता हूँ, वो खिलाफत से जो मोहब्बत का एक डालना इंसान के अंदर, वो भी उन्होंने आपको काफ़ी ज़्यादा, जैसे जर्मनी का उसने सन में आप आए? मैं 1995 में जर्मनी में आया, और हमारे वालिदैन उस वक्त पाकिस्तान में थे। अच्छा। और इस माशरे में आंखें खोलनी इंसान को बुराइयों की तरफ भी बाज़ दफ़ा ले जाता है, लेकिन उनकी अच्छी तरबियत के नतीजे में मैंने 1995 में जमात का खाना स्टार्ट किया। साथ में स्कूल में भी जाता था। तो आज अल्लाह ताला की वजह से मैंने IT में काम करता हूँ और अपना MBA भी कर लिया है और अच्छी जॉब भी करता हूँ। तो उसके बाद मेरे अम्मी अबू 1998 में जर्मनी में आए, और इन्होंने मुझे यही तालीम दी कि आपने जमात के साथ जो है वो मज़बूत ताल्लुक़ रखना है, खिलाफत के साथ मज़बूत ताल्लुक़ रखना है, और खिलाफत की बातें सुननी है और उन पे अमल करना है। और ऐसा ही हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने जमाती तौर पे भी नेशनल रीजनल सेक्रेटरी माल रहा हूँ। अच्छा। और जैसे इन्होंने तारफ़ कराया, नूर मस्जिद में भी मुझे खिदमत करने की तौफ़ीक मिली। तो ये सारी इनकी जो है वो मेहनत थी, या हमारी अच्छी तरबियत थी जो इनसे हमने ली, और हम जमात में जो है मजबूती से खिदमत कर सके। जो वालिदैन जब इस दुनिया से चले जाते हैं ना, जो उनकी नेकियां की गई होती हैं ना, वो औलाद की शक्ल में आगे जारी रहती हैं, और वो जो नेकियां करते हैं उनमें ऑटोमेटिकली जो वालिदैन हैं उनको भी वो सिला मिलता रहता है। आप माशाल्लाह, ये जो आपने नुक्ता बताया ना कि आप अकेले आए जवानी के आलम में, और इस मुआशरे में आपके ऊपर वो रंग नहीं चढ़ा जो अक्सर यहाँ ख़तरा रहता है लोगों के ऊपर, ये बहुत बड़ी कामयाबी है। मेरा ख्याल ये वालिदैन की दुआओं का, तरबियत का असर है। तो बाकी अगर ये हमारे साथ नौजवान है एक, इनका भी आप अपना तारुफ करवा दें। आप क्या लगते थे शीर साहब के? अपना ज़ुहैब चौधरी। अच्छा। मैं उनका नवासे
یہ ان کے نواسے ہیں. آپ ان کے نواسے ہیں، یعنی آپ کی امی کے وہ ابو تھے؟ ہاں جی، میرے امی کے ابو تھے. ٹھیک ہے. آپ کا تو جب سے وہ جرمنی میں آپ کے پاس ہی تھے جب آپ پیدا ہوئے ہیں یہاں؟ ہاں جی، آپ کے پاس ہی تھے. اور آپ نے ان سے کچھ سیکھا قرآن مجید، کوئی پڑھنا سیکھنا یا اس طرح کی کوئی چیزیں آپ نے ان سے سیکھی ہیں؟ ہاں جی، طبیعت سیکھی ہے کہ نماز کے ساتھ تعلق رکھنا سیکھا ہے. اچھا. اور انہوں نے آپ کی یعنی آپ کو اچھی باتیں بتائی ہوں گی آپ کو. اچھا. آپ بے شک کچھ جرمن میں بھی کچھ بتا سکتے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ انہوں نے آپ کو کس طرح آپ کو جو ہے آپ کی حسیوں کی جب آپ کو موقع ملا جو انہوں نے کوئی باتیں بتائیں، آپ بے شک جرمن میں بتا دیں. Ich habe von ihnen gelernt, halt, wie man mit den Eltern umzugehen hat. Ja. Oder familiär halt mit den Geschwistern. Ja. Und meine komplette Kindheit habe ich auch mit ihnen verbracht. Ja. Und bis zum Schluss war ich auch mit ihnen die ganze Zeit im Krankenhaus. Achso. Und ich habe halt versucht, alles zurückzugeben, was er mir gegeben hat. Ja, ja. Weil wo ich noch kleiner war, wo ich nicht so als unter 10 Jahren war ich öfters bei Übernachtung bei meinem Onkel. Und da hatten wir halt eine schöne Zeit und da haben wir halt viel Zeit miteinander verbracht und da wollte ich ihm noch halt, auch wo er krank wurde, halt alles zurückgeben und pflegen. Ja, ja. جی ہاں صحیح. جی ابھی ہمارے ساتھ جو بشیر صاحب ہیں نا، ان کا جو پوتا یعنی ان کا جو آپ کتنے سال کے ہو؟ 13 سال کا. اور اس نے کافی زیادہ وقت جو ہے اپنے دادا کے ساتھ گزارا ہے. اس کے ابھی والد صاحب جو تھے وہ بتا رہے تھے اپنے ابو کی باتیں، اب یہ اپنے دادا کی باتیں بتائے گا. اچھا آپ بتائیں جو لاسٹ ٹائم لیٹس سائز جو آپ نے اپنے دادا ابو کے ساتھ گزارا ہے، کچھ باتیں آپ کو یاد ہیں جو دادا ابو نے آپ کو کچھ سکھائی ہوں، جو انہوں نے بتایا ہو کہ بیٹا ایسے کرتے ہیں، ایسے زندگی گزارنی ہے، حضور کے ساتھ آپ نے تعلق رکھنا ہے، خط لکھنا ہے، یا آپ اپنا کچھ بتا دیں؟ بے شک جرمن میں بتا دیں یا اردو میں بتا دیں، جو آپ اونچی آواز میں بتائیں. اوکے بتائیں. Bisschen lauter? Ich kann mich erinnern, dass ich mit meinem Opa Ja. gespielt habe. Ja. Sehr viel Zeit verbracht habe. Ja. Und Hat bei Ihnen beim Koranlesen mal geholfen? Koran lernen, wie man Koran liest? daran kann ich mich erinnern. Hat geholfen. Und beim Gebete hat euch auch gesagt, das muss man 5-mal im Tag beten? Auch? Ja. Und irgendwas, was du noch vermisst auf deine Opa? Ja, dass ich mit ihm gespielt habe. Wie? Also, dass ich mit ihm gespielt habe. ہاں gespielt hat, hast du. یار جو بتا رہے جی، ایک تو وہ قرآن مجید پڑھنے میں مدد کی اور پھر نمازوں کی طرف توجہ دلائی، اور پھر اپنے دادا کے ساتھ وہ جو کھیلتے رہے ہیں. یہ بچپن میں جو ہوتا ہے نا چھوٹے بچوں کا، خاص طور پہ بزرگوں کے ساتھ وقت گزرا، وہ ان کو نہیں بھلا سکتا. وہ مجھے بڑا یاد ہے. چلیں بہت شکریہ. آپ کا کیا نام بتایا آپ نے؟ Aktiv Parvaz. اختر پرواز. عاطف پرواز. بہت شکریہ. جی ہمارے ساتھ اس وقت ان کے جو نواسے ہیں ایک اور وہ موجود ہیں، یہ تعارف بھی کرواتے ہیں، پھر اپنا نانا ابو کی کچھ باتیں بھی بتائیں گے. السلام علیکم. میرا نام ارسلان صادق ہے. میرے جو نانا ابو تھے ان کے ساتھ میری یادیں ربوہ سے ہی چلتی آ رہی ہیں. اچھا. اور اس وقت جب مجھے یاد ہے کہ ہمیں بڑی خوشی ہوا کرتی تھی جب اسکول سے چھٹیاں ہوتی تھیں تو ہم اپنے نانا ابو کے پاس، نانی ابا کے پاس ہمیں انتظار رہتا تھا کہ ہم ان کے گھر جائیں، کیونکہ ان کے ساتھ وقت گزارنا وہ بہت مطلب ایک علیحدہ قسم کا تھا جو میں اب لفظوں میں شاید نہ اس طرح بیان کر سکوں، لیکن ہمیں انتظار رہتا تھا ہم بہن بھائیوں کو کہ ہم ان کے پاس جائیں اور ان سے کچھ جو ان کی کہانیاں ہوتی تھی پرانے وقت کی، جیسے وہ ذمہ داری کا کام کرتے تھے اس وقت ہمیں سنایا کرتے تھے. تو خاص طور پر مجھے بہت شوق ہوتا تھا پرانی ہندوستان کی گرداسپور سے جہاں سے وہ آئے تھے. تو اس وقت جو ان کا گاؤں بھی تھا ان کی باتیں سننے کا. تو اس کے بعد پھر جب ہم پہلے جرمنی آ گئے تھے، اس کے کچھ ہی دیر بعد میرے نانا ابو نانی ماں وہ بھی آ گئے تھے جرمنی. تو ایک
ایک دفعہ پھر ہمارے بچپن میں وہ سلسلہ شروع ہو گیا تھا کہ ہم چھٹی میں پھر ان کے پاس جانے لگ پڑے تھے. تو ہمیں ان کے گھر جا کے سب سے زیادہ مزہ آتا تھا کیونکہ ان کے گھر کے بالکل نیچے ایک جو جرمنی میں جس کو شپیلپلاٹس کہتے ہیں کھیلنے کی جگہ ہوتی ہے, تو ان کے گھر کے بالکل نیچے تھا. تو وہ کھڑکی میں اوپر بیٹھ کے ہمیں دیکھ رہے ہوتے تھے, ہماری دیکھ بھال کرتے تھے. تو خاص طور پہ انہوں نے بہت دھیان رکھنا کہ میں اپنے چھوٹے بھائی کے ساتھ کیسے سلوک کرتا ہوں. تو وہ انہوں نے بہت اچھے طریقے سے مجھے بٹھا کے اپنے پاس سمجھایا کہ چھوٹے بھائیوں کو کس طرح کرنا ہے, کیونکہ ہم بچے تھے, شرارتوں میں کبھی الٹی سیدھی بھی حرکت ہو جاتی تھی. تو وہ انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے ہمیں سمجھایا. کبھی جب ضرورت پڑتی تھی تو وہ سختی کے ساتھ بھی انہوں نے سمجھایا تھا. اچھا. لیکن زیادہ طور پہ ہمارے ساتھ بہت پیار اور محبت سے پیش آئے. خوش قسمتی ہے جی. عموماً آپ دیکھیں یہ جو ہمارے پاکستان میں جب ہوتے تھے, جس گھر میں بھی کوئی بزرگ ہوتا ہے نا, مطلب کہ ماں باپ تو ہوتے ہی ہیں, لیکن ماں باپ کا کوئی مطلب نانا یا دادا, ان کے بچوں کا جتنی جلدی قرآن مجید سیکھنا اور تربیت اور باقی اچھی عادات, وہ اور جن کے گھروں میں بزرگ نہیں ہوتے ان میں آپ کو نمایاں فرق نظر آتا ہے. اور یہاں جرمنی میں بھی آپ دیکھیں جن گھروں میں بزرگ ہیں ان کے بچوں میں ان کا اخلاق, بات چیت کرنی یا ان کا قرآن مجید سیکھنا, نماز, وہ نمایاں فرق نظر آتا ہے. یہ بڑی برکت, بڑی ایک رحمت ہے خدا کی کہ بزرگ جو ہیں وہ بچوں کی سروں پہ موجود ہیں, وہ سکھاتے ہیں. ان کو شوق بھی ہوتا ہے اور بچے بھی اٹیچ ہو جاتے ہیں. باقی کوئی ایسی واقعہ تو نہیں, کوئی ایسا یاد ہو جو قابل بیان ہو؟ ایک بات ان کے بارے میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا, کیونکہ میں نے کئی دفعہ دیکھا کہ جیسے جیسے لوگ عمر میں تھوڑی بڑھتے ہیں تو وہ ظاہری بات ان کو تھوڑی سی مدد کی ضرورت بھی پڑتی رہتی ہے, لیکن ان کو اس چیز کی بالکل عادت نہیں تھی. وہ اپنے سارے کام مطلب اینڈ تک وہ نہ خود ہی کرتے رہے ہیں. ان کو اگر ہم نے کوئی چیز لا کے دے بھی دینی تھی, تو اگر کوئی کپڑے کی شکل میں یا کسی اور بھی چیز جو ہم لا کے دیتے تھے, تو وہ ہمیشہ نہ اس کی رسید ساتھ لے لیتے تھے, پھر وہ واپس کر کے تو اپنی پسند کی چیز لے کے آتے تھے. اور ان کو نا یہ نہیں تھی کہ چیز شاید ناپسند, لیکن ان کو یہ ہوتا تھا کہ میں خود اپنے کام کروں. اور وہ ہمیشہ چاہے وہ گھر کا کوئی سودا ہو یا کوئی بھی چیز ہو, تو وہ ہمیشہ ان کو یہ عادت تھی کہ وہ خود جا کے اپنے کام کرتے ہیں, خود جا کے خریدیں. اور یہ چیز جو ہے میں انشاءاللہ تعالی یاد رکھوں گا ضرور ان کے بارے میں. باجی انسان چلا جاتا ہے, اس کی یادیں جو ہے نا وہ انسان کے ساتھ ہمیشہ رہتی ہیں. اب یہ جیسے میرا یہ ایک شوق کہہ لیں یا ایک یہ خواہش ہوتی ہے کہ جو بزرگ ہیں ان کی یادیں اکٹھی کر لی جائیں, اور بعد میں 10 سال بعد بھی جو بچے بڑے ہوں وہ جب سنیں تو ان کو اپنے بزرگوں کے لیے دعا کا بھی موقع ملے. اور اسی طرح دنیا میں جو لوگ شامل نہیں ہو سکے عزیز مجبوریوں کے تحت, وہ بھی ایسے پروسیس میں پورا ساتھ شامل ہو جاتے ہیں انشاءاللہ جی. پھر کبھی السلام علیکم.